अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जहर किसने दिया, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने नवासे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, यहाँ तक कि जिस दिन हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पैदाइश हुई तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा खुश हुए और जल्दी से फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर पहुँचे और हज़रत हसन को लेकर गोद में लेकर उनका नाम हसन रखा। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक बार हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए दुआ मांगते हुए कहा था, ऐ अल्लाह, मैं अपने बेटे हसन से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, इसलिए आप भी हसन से बहुत ज़्यादा मोहब्बत फरमाइए और जो भी हसन से मोहब्बत करे आप भी उससे मोहब्बत फरमाइए। हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कई बार सहाबा इकराम से फरमाया, ऐ लोगों, मेरा ये बच्चा हसन सरदार बनेगा और अल्लाह इसके ज़रिए मुसलमानों की दो बड़ी जमाअतों के बीच सुलह कराएगा और बहुत बड़ी लड़ाई से बचाएगा। इसलिए हज़रत हसन और हज़रत हुसैन से सहाबा इकराम भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे और उनका हर तरह से ख्याल रखते थे। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हुकूमत का ज़माना आया तो बहुत सारा माल गनीमत हज़रत उमर के पास लाया गया, तो उन्होंने बड़े बड़े सहाबा इकराम को जितना माल बांटा उतना ही हसन और हुसैन को दिया। हज़रत उमर ने हसन और हुसैन को 500 दिरहम दिए और इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लड़के हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, ऐ अब्बा जान, आपने हसन और हुसैन को ज़्यादा माल दिया जबकि मुझे उनके मुकाबले में बहुत कम माल मिला है। तो हज़रत उमर ने फरमाया, ऐ बेटा, क्या तुम्हारे बाप हसन और हुसैन के बाप की तरह हैं? क्या तुम्हारी अम्मी हसन और हुसैन की अम्मी फ़ातिमा की तरह है? क्या तुम्हारे नाना हसन और हुसैन के नाना हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तरह है? मतलब हसन और हुसैन का दर्जा तुम्हारे मुकाबले में बहुत ज़्यादा है, इसलिए उन्हें ज़्यादा माल दिया गया। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने चेहरे और जिस्म के एतबार से नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शक्ल और सूरत से बहुत ज़्यादा मिलते थे। एक बार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु असर की नमाज पढ़ाकर बाहर निकले तो हज़रत हसन उस वक्त बच्चों के साथ खेल रहे थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जाकर पीछे से हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने कंधे पर उठा लिया और फरमाने लगे, ऐ हसन, तुम हुजूर के शक्ल से बहुत ज़्यादा मिलते जुलते हो और अपने बाप अली से नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस वक्त पास खड़े थे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बात सुनकर मुस्कुरा रहे थे। अल्लाह ने हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़रिए मुसलमानों की एक बड़ी जमाअत को आपस में लड़ने से बचा लिया, जैसा कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मेरे बच्चे हसन के ज़रिए अल्लाह मुसलमानों की दो बड़ी जमाअतों में सुलह कराएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात के बाद हज़रत मुआविया ने अपनी हुकूमत का आम ऐलान कर दिया तो लोग हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और कहने लगे, ऐ हमारे इमाम, आपके वालिद की वफ़ात के बाद हम आपको हुकूमत का ज़्यादा मुस्तहिक समझते हैं, इसलिए आप आगे बढ़ें, हम आपको अपना खलीफा बनाएंगे। और उसी वक्त बहुत से लोगों ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथों पर बैत किया और उन्हें अपना खलीफा बना लिया। लेकिन ये बात जब हज़रत अमीर मुआविया को पता चली तो उधर से एक लश्कर तैयार होकर जंग के लिए मैदान में आ पहुंचा। उस लश्कर के जवाब में हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी एक बड़ी फ़ौज लेकर जंग के मैदान में पहुंचे।
ان دونوں لشکروں کے سارے لوگ مسلمان تھے، کوئی غیر مسلم نہیں تھا، بلکہ ان دونوں لشکروں میں بہت سے بڑے بڑے صحابہ اکرام بھی شامل تھے، اور قریب تھا کہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک اشارے پر یہ دونوں لشکر آپس میں لڑ جاتے اور پھر بڑے بڑے صحابہ اکرام کو شہید کر کے ان کا مبارک خون نالیوں میں بہا دیا جاتا۔ لیکن اس وقت حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے ایک بہت بڑا فیصلہ لینے کے لیے طاقت عطا فرمائی، جس کی وجہ سے مسلمانوں کا خون بہنے سے رک گیا، بچ گیا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دونوں لشکروں کو دیکھا تو انہیں خیال آیا، میرے اشارے سے اس میدان میں خون کی ندیاں بہنے لگیں گی اور بڑے بڑے صحابہ اکرام جنگ میں مارے جائیں گے۔ اس لیے حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فیصلہ کیا، میں اپنی حکومت کو چھوڑ کر معاویہ کو اپنا خلیفہ تسلیم کر لیتا ہوں اور مسلمانوں کو ایک دوسرے کا خون بہنے سے بچا لیتا ہوں۔ قریب تھا یہ دونوں لشکر آپس میں لڑ جاتے، لیکن اسی وقت حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر اعلان کیا، اے مسلمانوں، تمہیں اپنی حکومت سے دستگیردار ہو کر حضرت امیر معاویہ کو اپنا خلیفہ مانتا ہوں، اس لیے تم لوگ بھی میرے ساتھ چل کر ان کے ہاتھوں پر بیعت کر لو، کیونکہ میں نہیں چاہتا مسلمانوں کی دو بڑی جماعتیں آپس میں لڑ کر ایک دوسرے کا خون بہائیں۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی اس بات پر انہی کے لشکر کے بہت لوگ بھڑک اٹھے اور کہنے لگے، آپ نے یہ کیسا فیصلہ لے لیا ہے؟ ہم سب امیر معاویہ کو اپنا خلیفہ تسلیم کر لیں؟ یہ غلط ہے، آپ ایسا نہ کریں، بلکہ ہم آپ کو ہی اپنا خلیفہ مانتے ہیں اور آپ کے لیے ہم اپنی جان داؤں پر لگا دیں گے۔ لیکن حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اپنے فیصلے پر اٹل رہے، اور شام ہوتے ہوتے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے جا کر حضرت امیر معاویہ کے ہاتھوں پر بیعت کر لی اور انہیں اپنا خلیفہ تسلیم کر لیا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے اس مبارک فیصلے کی وجہ سے مسلمانوں کی دو بڑی جماعتیں آپس میں لڑنے سے بچ گئی۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اپنی حکومت سے پیچھے ہٹ گئے تھے اور شاید اب دوبارہ کبھی اپنی حکومت کا اعلان نہ کرتے، لیکن پھر بھی بنو امیہ کے کچھ لوگوں کو اس بات کا ہمیشہ ڈر رہتا تھا، کہیں کسی دن حضرت حسن اٹھ کر اپنی حکومت کا اعلان نہ کر دیں تو مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ان کے پیچھے چل پڑے گی اور ہماری حکومت پھر سے خطرے میں آ جائے گی۔ اس لیے ان لوگوں نے سازش کر کے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو کئی بار زہر دے کر مارنے کی کوشش کی، لیکن ہر بار کسی نہ کسی بہانے سے حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو اس زہر سے شفا مل جاتی۔ لیکن آخر میں ان لوگوں نے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو اتنا تیز زہر دے دیا، پھر وہ خود کو سنبھال نہ سکے، وہ زہر اتنا زیادہ تیز تھا، اس کی وجہ سے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی آنتیں کٹنے لگی اور خون نکلنے لگا۔ یہ دیکھ کر حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ بھی سمجھ گئے اب آخرت کا سفر قریب آ چکا ہے، تو وہ بھی شہید ہونے کے لیے تیار ہو گئے اور زبان پر اللہ تعالیٰ کا ذکر جاری ہو گیا۔ جب حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے چھوٹے بھائی حضرت حسین کو جب خبر ملی کہ میرے بھائی حسن کو کسی نے زہر دے دیا ہے، تو وہ دوڑتے ہوئے گھر آئے اور اپنے بھائی حسن کا سر اپنے گود میں رکھ کر پوچھنے لگے، بھائی مجھے بتاؤ کس نے آپ کو زہر دیا ہے؟ تو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، تم اس انسان کے ساتھ کیا کرو گے؟ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، میں اسے قتل کروں گا۔ تو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے حسین، اگر مجھے زہر دینے والا انسان وہی ہے جس کے بارے میں میرا خیال ہے، تو پھر اللہ کے پاس جا کر میں اس انسان سے اپنا بدلہ لے لوں گا، اور اگر زہر دینے والا انسان وہ نہیں ہے اور تم نے اسے قتل کر دیا تو میں نہیں چاہتا دنیا سے جاتے جاتے میں کسی بے گناہ کا قتل اپنے سر لے کر جاؤں، اس لیے کسی کو میں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ اتنا کہہ کر حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہو گئی۔ اس کے آگے کا ویڈیو جلدی اپلوڈ کیا جائے گا کہ حضرت حسن کی تمنا تھی کہ ان کی قبر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قبر کے پاس بنے۔
لیکن بنو امیہ کیسے تلوار لے کر لڑنے آ گئے۔ حسین کی قبر ہم اس جگہ نہیں بننے دیں گے۔ اور پھر کچھ دنوں کے بعد بنو امیہ کے ایک بادشاہ ابو جعفر منصور نے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے لڑکے اور پوتوں کو ایک کمرے میں بند کر کے ان کا گلا گھونٹ کر کیسے انہیں مار ڈالا، یہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔